بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى آمنت بالله صدق الله العظيم. अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आयशा खान और आप ट्रांसमिशन देख रहे हैं नूर सहर और हमारा सेगमेंट होता है रहमत सहर, जिसमें बहुत सारे मेहमान आते हैं जिनसे हम बात करते हैं और कुछ अच्छी मुफीद मालूमात आप लोगों तक पहुंचाते हैं। तो आज है 11वां रमज़ान और 11वीं सहरी हम इख्तियार करने जा रहे हैं, यानी कि दूसरा अशरा हमारा शुरू हो चुका है, जो कि है मग़फ़िरत का। मग़फ़िरत में तमाम चीज़ें ही आ जाती हैं। माफ़ी अल्लाह मियाँ से जितनी मांग सकें अल्लाह ताला से, आप अपने आमाल की, जितने आपने गुनाह नादीदा किए हैं जिनका आपको पता है, कुछ का आपको नहीं पता, और जितने लोगों से आपके ताल्लुकात ख़राब हैं, जिनके साथ आपके अच्छे रास्ते नहीं हुए हैं, उनके लिए भी माफ़ी मांगनी है। आप उन लोगों से भी माफ़ी मांगनी है, और जिन लोगों ने आपके साथ अच्छा रवैया नहीं रखा है, आपका दिल दुखाया है किसी भी तरीके से, उनको आप दिल से माफ़ करें ताकि अल्लाह ताला आपको माफ़ कर सके। क्योंकि अल्लाह ताला का कहना है कि बंदों के जो दिल दुखाए हुए या उनके जो गुनहगार हैं वो बंदे ही उनको बख्श सकते हैं। तो आप उनको दिल में बख्श दें और ये दुआ करें कि जिनका आपने दिल दुखाया है वो आपको बख्श दें, उनसे आप माफ़ी मांगें। तो हमारे साथ मौजूद होते हैं ज़ीशान। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। जैसे कि आयशा ने आपको बताया कि आज मग़फ़िरत का अशरा जिसका आगाज़ हुआ जाता है, आज हम 11वीं सहरी इख्तियार करेंगे। और जैसे 10 दिन गुजर गए पता ही नहीं चला, यानी गफलत में गुजर गए। अल्लाह तबारक व तआला हम जो नहीं मांग सके वो भी अता करे, और जो मांगे, जो हमने मांगा है उसको भी अता करे। और साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि हर रोज़ सुबह 2 फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं। एक फरिश्ता ये दुआ करता है कि या अल्लाह ताला जिसने माल खर्च किया उसके माल में बेपनाह इजाफा कर और गैब से उसको माल अता फरमा। और दूसरा फरिश्ता ये दुआ करता है कि या अल्लाह ताला जो खर्च नहीं करता इसके माल को तल्फ कर दे। तो अल्लाह ताला हमेशा खर्च करने वाला बनाए। और साथ साथ अगर आप किसी के लिए कुछ करते हैं, यानी मेरे अकाउंट में कितने पैसे हैं, मेरी पॉकेट में कितने पैसे हैं, वो जब तक मैं नहीं बताऊंगा किसी को पता नहीं चलेगा। तो जब अल्लाह ताला आपको अता करता है तो वो किसी के ऊपर आया नहीं करता इस बात को कि उसने आपको कितना अता किया है। लेकिन जब आप किसी की मदद करते हैं तो उसका पोस्टर आप ज़रूर फेसबुक पर, इंस्टा पर और जितने भी सोशल वेबसाइट्स हैं वहाँ पर आप ज़रूर पोस्ट करने के बाद ये कहते हैं कि मुझे तो दिखावे की आदत ही नहीं है। तो ये यकीन इसका कर लीजिए कि अगर आप दिखावा करते हैं और वाह वाह हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है कि आपकी वाह वाह हो गई, लेकिन आखिरत में उसका कोई सिला नहीं है। और जो लोग चुप कर कर किसी की मदद करते हैं और इस चीज़ को सामने रखते हैं कि अगर मैं किसी की राज को अफशा करूंगा तो अल्लाह ताला मेरा राज को वहाँ अफशा करेगा जहाँ मैं गुमान भी नहीं कर सकता। तो अब यकीन जानिए कि ज़िंदगी नहायत ही आसान हो जाएगी। और इसी के साथ जैसे कि रूपानी फाउंडेशन डे 1 से हमारे साथ हमारे स्पॉन्सर्स में शामिल हैं। कौन कौन हमें ज्वाइन कर चुका है ये आयशा बताएंगी। जी आयशा। अच्छा, हमारे साथ हैं जुनैद खान बर्चा जो कि डेंटिस्ट भी हैं और हाइजीन एक्सपर्ट हैं। इनका ताल्लुक़ भी रूपानी फाउंडेशन से। और हमारे साथ हैं फरहान भाई जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, माशाल्लाह डे 1 से हमारे साथ हैं और करता
سربراہ دھرتا ہیں روپانی فاؤنڈیشن کے, اور ان کے ساتھ بھی بڑی تفصیلی گفتگو ہوتی رہتی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کے؟ جی الحمدللہ. بہت خوشی ہوئی آپ نے ہمیں جوائن کیا. فرحان بھائی آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. اچھا جی, میرے سیدھے ہاتھ کی طرف ہمارے مفتی زاہد صاحب بیٹھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور اسی کے ساتھ محمد عصاف صاحب نے بہت خوبصورت انداز میں قرأت کر کے بزم کا آغاز کیا. اور سب سے پہلے میں بتاتا چاہوں کہ روپانی فاؤنڈیشن جن کا ویل بینگ ایک ماننا ہے کہ ماں اور بچہ دونوں صحت مند رہیں, جب ان کی اورل ہائیجین یعنی منہ کے جتنے بھی معاملات ہیں وہ صحیح رہیں گے تو ان کے معدے کے معاملات صحیح رہیں گے. جب معدے کے معاملات صحیح رہیں گے تو اس سے دل, دماغ, گردہ اور جگر تمام چیزیں صحیح کام کریں گی. ان کا یہ ماننا ہے کہ 70% لوگ اپنی اورل ہائیجین کا خیال نہیں کرتے, یعنی منہ کو کیسے صاف کرنا ہے, دانتوں کو کیسے صاف کرنا ہے, اگر کوئی بیکٹیریا جس نے اثر انداز ہو گیا ہے تو اس سے کیسے اوور کم کرنا ہے. تو اس کے لیے آج ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ کہ وقت میں سے آپ نے وقت نکالا. اورل ہائیجین کتنی ضروری ہے اور اس کا اورل آپ کی جو شخصیت ہے, یہ زندگی ہے, اس پر کیا اثر پڑتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو تھینک یو ویری مچ انویٹیشن کے لیے. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ آ گئے. اور اورل ہائیجین کے بارے میں اگر ہم بات کریں ابھی, تو اورل ہائیجین کا مطلب ہے منہ کا صحت. ایکچولی ہمارے کانسیپٹ میں یہ ہے کہ منہ ایک الگ پارٹ ہے, بٹ ایز اے میڈیکل فیلڈ منہ جو ہے پورے جسم کے لیے گیٹ وے ہے. اگر آپ کا منہ صاف ہو تو آپ کا پورا جسم صاف ہے. اگر ان کیس اگر آپ اورل ہائیجین صحیح سے نہیں کرتے ہیں, آپ کا منہ کا خیال نہیں رکھتے ہیں, اگر منہ میں بیماریاں ہو, منہ میں انفیکشن ہو, تو وہ انفیکشن جو ہے ہمارے پورے جسم میں پھیل جاتی ہے. ہمارے یہاں پہ انفارچونیٹلی پاکستان میں اورل ہائیجین کو بہت کمپرومائز کیا ہوا ہے اویئرنیس کی وجہ سے, اور پھر لوگ اس کے اوپر زیادہ فوکس نہیں ہوتے. بٹ در حقیقت یہ ہے کہ جب آپ کے مسوڑے خراب ہوتے ہیں, جب آپ پراپر برش نہیں کرتے, اورل ہائیجین کا مطلب یہ ہے کہ منہ کی صفائی, اگر آپ منہ کی صفائی صحیح سے نہیں رکھتے ہیں تو آپ سب سے پہلے آپ کے مسوڑے خراب ہوتے ہیں. تو ہمارے مسوڑے میں جو بلڈ سٹریم ہے, جو نروز چل رہے ہیں, جو خون چل رہا ہے, جب وہ جراثیم ہمارے خون کے اندر چلے جاتے ہیں تو اس سے جو اورل ہائیجین ہے, جو پیریڈونٹائٹس بولتے ہیں, گمز کی جو بیماری, وہ ڈائریکٹلی لنکڈ ہے ہمارے ہارٹ ڈیزیزز کے ساتھ. دل کے امراض اس سے ہوتے ہیں. دین اسٹوک وغیرہ جو ہوتے ہیں, ریسرچ بولتی ہے کہ اورل ہائیجین جو ہے اگر آپ کا صحیح نہیں ہوتا, آپ کو مسوڑوں کی بیماری ہوتی ہے تو اسٹوک کے چانسز زیادہ ہے. تھرڈ, آپ کے سانس جو ہم لیتے ہیں, منہ میں ہمارے گندگی ہے, منہ میں جراثیم ہے, جب ہم سانس لیتے ہیں اگر وہ جراثیم سانس کے ساتھ ہمارے پھیپھڑوں میں چلے جاتے ہیں تو ریسپائریٹری جو ڈیزیزز ہیں وہ بھی اس سے لنکڈ ہے. تو اورل ہائیجین جسٹ دانتوں کے ساتھ یا مسوڑوں کے ساتھ لنک نہیں ہے, پورے ہمارے اوورآل جو باڈی ہے اس کے ساتھ لنکڈ ہے. تو اس لیے ہمیں خاص خیال رکھنا ہے کہ ہم اپنے منہ کی صفائی پراپر رکھیں. منہ کی جو ہے اس کے ڈفرینٹ آگے وہ میں ہم بات کر لیں گے, ویریشن جو ہم کس طرح منہ کی صفائی رکھ سکتے ہیں. کون سی بیماریاں ہیں؟ ہم اگر پاکستان کے بات کر لیں تو ہمارے یہاں پہ کامن بیماریاں اگر اورل ہائیجین کے ریلیٹڈ بات کریں تو سب سے پہلے دانت میں کیڑا لگنا, اورل کیویٹیز یا ڈکے جو بولتے ہیں, دانت میں کیڑا لگنا. دین مسوڑوں سے خون آنا, مسوڑوں سے جو خون آنا ہے وہ ایک بیماری ہے. اگر ہم سائنٹیفکلی یا بایولوجیکلی نام میں چلے جائے تو اس کو ہم جنجیوائٹس بولتے ہیں. لائک دا انفلمیشن آف ہمارے جو گمز ہوتے ہیں, ہمارے جو پیروڈنشیم ہوتا ہے, ہمارا جو مسوڑا ہوتا ہے, اس کی انفلمیشن کو ہم پیروڈونٹائٹس بولتے ہیں. وہ پاکستان میں بہت زیادہ کامن ہے, بٹ انفارچونیٹلی ہم اس چیز سے جو ہے آگاہ نہیں ہے بہت. ابھی الحمدللہ پراپر ٹائم کے ساتھ میڈیا کے تھرو, پھر ایجوکیشن کے تھرو جو ہے یہ اویئرنیس آ رہی ہے, بٹ ابھی تک اتنا اویئرنیس نہیں ہے کہ لوگوں کو یہ سب پتہ ہو. دین پیریڈونٹائٹس, پیریڈونٹائٹس بھی ایک بیماری ہے جس میں ہم اگر اورل ہائیجین پراپر نہیں رکھتے ہیں تو ہمارے دانت کے ارد گرد جو پارٹس ہیں, ہمارے گمز ہو گیا, اس کے ساتھ نیچے ہڈی جو ہو گیا, وہاں تک جب جراثیم چلا جائیں تو وہ ایک بیماری پیدا کرتا ہے جس کو ہم پیریڈونٹائٹس بولتے ہیں, جو کہ پین لیس ہے. پیشنٹ کو پتہ نہیں چلتا, پیشنٹ کو نہیں فیل ہوتا کہ میرے منہ میں کوئی کچھ ہو رہا ہے, درد ہو رہا ہے. جب وہ ڈینٹسٹ کے پاس چلے جاتے ہیں, ڈینٹل ہائیجینسٹ کے پاس چلے جاتے ہیں, پھر پتہ چل جاتا ہے. تھرڈ جو ہے, ہمارے یہاں پہ اورل ہائیجین صحیح ہونے کی وجہ سے ہمارے دانت ٹائم سے پہلے گر جاتے ہیں بچوں کے. جب دانت ٹائم سے پہلے گر جاتے ہیں تو ان کے جو پرمننٹ دانت آتے ہیں وہ سیدھے نہیں آتے. ایک اللہ پاک کا نظام ہے, آپ کے جب دودھ کے دانت اپنے ٹائم پہ اپنے طریقے سے رہیں تو وہ ہمارے نیچے جو پرمننٹ دانت آ رہے ہوتے ہیں ان کو ایک راستہ دکھا رہے ہوتے ہیں. انفارچونیٹلی اورل ہائیجین صحیح نہیں ہونے کی وجہ سے ہمارے جو دودھ کے دانت ہیں وہ ٹائم سے پہلے گر جاتے ہیں. جب وہ ٹائم سے پہلے گر جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ہمارے جو
परमानेंट दांत है वो अपनी जगह में नहीं आते, टेढ़े मेढ़े आते, तो माल एक्लूजन या मिस अलाइनमेंट जो है वो भी एक बीमारी है। बिल्कुल ऐसा ही है। जी आयशा, क्या सवाल है आज आपका मुफ्ती साहब से? मुफ्ती जाहिद साहब हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं और हमेशा बहुत ही मुफस्सिल जवाब देते हैं। तो आज मेरे जहन में एक सवाल था जिससे नाज़रीन को पता चलेगा तो मुझे लगता है काफ़ी फ़ायदा होगा। रोज़ा मकरूह किन चीज़ों की वजह से होता है, जो कि बड़ा ज़रूरी है ये मालूम होना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, मकरूह का मतलब ये होता है कि नापसंदीदा चीज़। मकरूह की दो किस्में होती हैं, एक मकरूह तंज़ीही, एक होता है मकरूह तहरीमी। अच्छा, एक मकरूह तंज़ीही वो होता है कि जो अल्लाह को भी नापसंद हो, रसूलुल्लाह को भी नापसंद हो और शरीयत के अंदर उसको नापसंद जाना गया हो, नापसंद समझा गया हो, लेकिन इस मकरूह तंज़ीही से बंदे की वो इबादत या वो रोज़ा या नमाज वो ख़त्म नहीं होती, वो साकित नहीं होती। अच्छा, दूसरा मकरूह होता है जिसका नाम है मकरूह तहरीमी। अच्छा, तहरीमी का मतलब ये होता है कि ऐसी नापसंदीदगी जो कि नाजायज़ और हराम के करीब हो, उसको कहते हैं मकरूह तहरीमी। अब जो रोज़ा है ना, रोज़ा मकरूह कैसे हो जाता है, यानी कि कैसे नापसंद हो जाता है? पहले तो इसकी बुनियाद ये समझनी है कि रोज़ा भूखे और प्यासे रहने का नाम नहीं है, क्योंकि रोज़े के अंदर बहुत सारी अक़साम हैं, बहुत सारी शराइत हैं। उन शराइत में से एक शर्त तो ये है कि वकुलू वशरबू, कि आप खाते रहो पीते रहो। एक वक्त है सहरी के वक्त में आप खा लें पी लें, लेकिन जब सहरी के वक्त ख़त्म हो जाए तो सुम्मा अतिम्मु सियामा इलल लैल, फिर आपने रात तक, रात से मुराद मगरिब तक, मगरिब का मतलब यह है कि अफ्तार के वक्त तक आपने उस मुद्दत को पूरा करना है, मुकम्मल करना है। इस दौरानिए में अगर कोई बंदा खाने पीने से तो अपने आप को दूर रखता है, झूठ बोलता रहे, गीबत करता रहे, चुगलखोरी करता रहे, किसी पर बोहतान लगाता रहे, किसी की बुराइयां करता रहे, गालम गलोच करता रहे, फिस्क व फजूर करता रहे, बाजारी लैंग्वेज इस्तेमाल करता रहे, तो इस सूरत के अंदर ये होगा कि रोज़ा बराए नाम तो मुकम्मल हो जाएगा, लेकिन ये सारे टोटली जो काम है ये टोटली मकरूह काम है, नापसंदीदा काम है, क्योंकि रोज़ा एक बातनी इबादत है। रोज़ेदार का ताल्लुक अपने रब से होता है और मेरे रब का फरमान है लिशान है कि रोज़ा मेरे लिए, मैं खुद इसकी जज़ा बन जाता हूँ। तो रोज़े के अंदर जो कराहियत वाली चीज़ें हैं, जो मकरूहात हैं, इनसे मुकम्मल तौर पर जो बंदा दूर रहता है वो हकीकत में रोज़े की रूहानियत को पा लेता है। तो जब बंदा रोज़े की रूहानियत को पा लेता है तो रब मिल जाता है उसको। सुभान और अल्लाह। आपने जो वो दूसरा बताया था मकरूह तहरीमी, तंजीही में तो बचत है। हाँ। अच्छा, तहरीमी वो होता है कि जो हराम के करीब होता है। अच्छा, इस हराम के करीब वाले से भी वो जो आपका अमल है वो अमल साकित नहीं होगा, अच्छा नहीं होगा, ख़त्म नहीं होगा, लेकिन वो ऐसे होगा कि जिस तरह के एक 100% है तो 100% में से 10-15% आपको फ़ायदा मिल जाए। बाकी टोटली ये है कि आप पर गुनाह है। क्योंकि इसकी मिसाल यूँ समझें कि हम रोज़ा रखते हैं ना, बहुत सारे लोग ऐसे समझते हैं कि रोज़ा रख लिया, जिसने नमाज नहीं पढ़ी उसका रोज़ा ही नहीं हुआ। बहुत सारे लोग कहते हैं, और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि रोज़ा रख लिया, तरावी नहीं पढ़ी तो रोज़ा नहीं हुआ। हालांकि ऐसा नहीं है, क्योंकि रोज़ा अलग फ़र्ज़ है, नमाज अलग फ़र्ज़ है। अच्छा, कोई बंदा अगर रोज़ा रख कर नमाज नहीं पढ़ता तो उसका नमाज ना पढ़ना बुरा अमल भी है, गुनहगार भी है, लेकिन वो जो रोज़ा रख के बैठा हुआ है ना, तो वो रोज़ा तो हो जाएगा, लेकिन रोज़ा और नमाज दोनों लाज़िम मलज़ूम हैं, एक दूसरे की रूह हैं, एक दूसरे की जान है। अगर इन सब चीज़ों को लेकर चलेंगे तो फ़ायदा होगा। सुभान अल्लाह। इसी के साथ एक ब्रेक से वापस आएंगे और फिर मज़ीद बात करेंगे और आज जानेंगे कि ओरल हाइजीन में हम कैसे अपने आप को बेहतर कर सकते हैं। इसी के साथ वफ़ा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं नूरे सहर में सेगमेंट रहमत सहर और हमारे साथ बहुत मेहमान अच्छे से मौजूद हैं, जिनमें मुफ्ती साहब भी हैं और एक हमारे डेंटल सर्जन भी हैं, और हमारे साथ एक नए मेहमान उन्होंने ज्वाइन किया है। आप बताइएगा दिशा। बिल्कुल जी, तनवीर चौधरी साहब हैं, मुस्लिम लीग फंक्शनल से इनका ताल्लुक है और आपको खुशामदीद कहते हैं सर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। हम आपकी तरफ दोबारा आते हैं कि बच्चों के अंदर अगर ओरल हाइजीन का प्रॉब्लम रहता है, पाकिस्तान में मोस्ट कॉमन कौन सी प्रॉब्लम है और इसमें ग्रोथ डेवलपमेंट कितनी इफेक्ट करती है? एक्चुअली पहले मैंने आपको बताया कि डेंटल हाइजीन या मुंह की सफाई जो है ओवरऑल हेल्थ को जो है ना इफेक्ट करता है। अगर एक बच्चे की ओरल हाइजीन सही नहीं होती, एक बच्चे का ओरल हाइजीन सही नहीं होने की वजह से उनके दांतों में कीड़ा लग जाता है या दांत सड़ जाता है, तो वो प्रॉपर खाना नहीं खा पाएगा। तो इसमें एक ओरल हाइजीन जब सही नहीं होने का दो इफेक्ट्स है। एक तो डायरेक्ट इफेक्ट है, डायरेक्ट इफेक्ट ये है कि आपके दांत जो है ना ख़राब हो जाएंगे, दांत में कीड़ा लगेगा, मसूड़ों का मसला होगा और आपके दांत टाइम से पहले गिर जाएंगे। उसका इनडायरेक्ट इफेक्ट पे अगर हम चला जाएं तो ये है कि आप अगर आपका ओरल हाइजीन सही नहीं है, आपका
منہ کے اندر کیڑے لگے ہوئے ہیں, آپ کے دانت میں درد ہے, تو بچہ کیا کرتا ہے, کھانا نہیں کھا پاتا. جب وہ پراپر کھانا نہیں کھا پائے گا تو اس کا افیکٹ جو ہے نا فزیکل ڈیولپمنٹ جو ہے اس پہ افیکٹ کرتا ہے. اس کی اب درد ہے اب بچے کو, وہ ٹائم پہ پڑھ نہیں سکتا, ٹائم پہ اپنی جو ایکٹیویٹیز ہے اس کو ٹائم نہیں دے سکتا, تو اس کو کوگنیٹو جو ڈیولپمنٹ ہوگا وہ بھی افیکٹ کرے گا. جی بولے. سیکنڈ ایک اور یہ ہے کہ اس کی سوشل انٹریکشن, فار ایگزامپل بچوں کے دانت خراب ہو جائیں, دانت جو ہے نا کالے ہو جائیں, دانت منہ سے بدبو آ رہی ہو, تو ان کا جو سوشل انٹریکشن ہے نا وہ پھر اپنا یہ منہ سے بدبو آنے کی وجہ کیا پیٹ کی خرابی ہوتی ہے کہا جاتا ہے؟ پیٹ کی خرابی جو ہے نا وہ بھی افیکٹ کرتا ہے کبھی کبھار, جب آپ کا گیسٹرو کا مسئلہ ہو تو منہ سے اسمیل آنا. بٹ کامنلی جو منہ سے اسمیل آنے کی جو وجوہات ہے وہ آپ کے دانتوں میں کیڑا لگنا, سیکنڈ آپ کے مسوڑوں کا خراب ہونا ہے. ٹھیک ہے. اچھا مجھے بتائیں کہ ہم ڈائٹ سے بھی اس چیز کو جو ہے وہ پریونٹ کر سکتے ہیں؟ ڈائٹ کی اگر ہم بات کریں تو پراپر ڈائٹ کے ساتھ اورل ہائیجین پریکٹسز کے ساتھ پراپر ڈائٹ بہت زیادہ لازمی ہے. اگر ہم پراپر برش کریں, فلوس کریں, ماؤتھ رنس کریں, اس کے ساتھ اگر ہماری ڈائٹ صحیح نہ ہو تو وہ ہمارے اورل ہائیجین کو افیکٹ کر سکتا ہے. ڈائٹ میں شوگری جو چیزیں ہوتی ہیں جس میں زیادہ میٹھا, اس کو ہم تھوڑا سا کم کر لیں, اس کی فریکوینسی کو کم کر لیں, تو اس سے کیا ہوگا کہ ہمارے دانتوں پہ کیڑا نہیں لگا. ایکچولی شوگر جو ہے نا ہمارے دانتوں سے جب لگ جاتا ہے تو بیکٹیریا وہ کھا جاتے ہیں, اس سے ایسڈ پروڈیوس ہوتا ہے, وہ ایسڈ ہمارے دانت کو خراب کر دیتے ہیں. سیکنڈ جو ڈائٹری فروٹس ہے, لائک فروٹس ہو گئے, ویجیٹیبلز ہو گئے, جب ہم وہ کھاتے ہیں, بچوں کو ہم وہ کھلاتے ہیں, تو وہ ہمارے سلائیوا پروڈکشن کو انکریز کرتا ہے. جب آپ کے منہ میں سلائیوا پروڈکشن زیادہ ہو تو ہمارے دانتوں کے ساتھ جو مٹیریل یا پارٹیکل لگے ہوتے ہیں وہ واش آؤٹ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. مفتی ظاہر صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں, اور ابھی ذکر ہو رہا تھا کہ روزہ مکروہ کن وجوہات پہ ہو سکتا ہے, تو اس کے ساتھ ہی اس کے ساتھ منسلک ایک کوشچن اور ہے کہ روزہ ٹوٹتا کن وجوہات کی بنا پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا, ٹوٹنے کی بھی کئی وجوہات ہوتی ہیں. ان کے اندر پہلی دو باتیں تو بنیادی ہیں کہ اگر کسی نے کچھ کھا لیا پی لیا تو روزہ ٹوٹ گیا, اور اس کے بعد جو ہے کچھ ایسے مسائل بھی ہوتے ہیں کہ جو مردوں کے ساتھ مخصوص ہوتے ہیں, اور ان صورتوں میں بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے روزہ ٹوٹنے کی علامتیں یہ بھی ہو سکتی ہیں, مثال کے طور پر جس طرح کہ ابھی جس بیماری کا ذکر ہو رہا ہے, اگر کسی کے مسوڑوں سے خون آتا ہے, منہ سے خون آیا, وہ نکلا اور زبان پر آیا اور تھوک لال ہو گیا اور اس کو دوبارہ بندہ نکل گیا تو روزہ ٹوٹ گیا. اسی طرح منہ کے اندر کوئی اجزاء باقی تھے, ٹھیک ہے, وہ اجزاء باہر نکلے, دانت ٹوٹا ہوا ہوتا ہے, بیچ میں بعض اوقات کیڑا لگا ہوتا ہے, تو وہ نکلتے ہیں, زبان پہ لے آئے, زبان پہ لانے کے بعد دوبارہ اندر نکل لیا, تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ گیا. اور اسی طرح چلتے پھرتے بندہ روڈ پہ جا رہا ہوتا ہے, کوئی ایسی باہر کی کوئی چیز اندر چلی جاتی ہے, پتہ چل گیا کہ اندر چلی گئی ہے, لیکن اس کے باوجود فوراً باہر تھوکنا چاہیے. اگر تھوکنے کی بجائے کوئی اندر لے کے چلا گیا تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ گیا. بلڈ ٹیسٹ وغیرہ کرانے سے کوئی تعلق ہے؟ آپ سنیں, بلڈ ٹیسٹ کروانا ہے, اس صورت میں ٹیسٹ کروانے سے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا, لیکن احتیاط کرنی ہے کہ اگر آپ کا بلڈ نکلنے کے بعد آپ کی حالت تبدیل ہو جاتی ہے اور آپ کی طبیعت بگڑنے کا خطرہ ہے اور آپ کو ایسے لگتا ہے کہ میں اپنے آپ کو نہیں سنبھال پاؤں گا, تو علماء فرماتے ہیں کہ اس کنڈیشن کے اندر آپ نے نہ تو بلڈ ٹیسٹ کروانا ہے نہ ہی کسی کو دینا ہے. اگر خطرہ ہو کہ آپ کی طبیعت بگڑ سکتی ہے, اگر اطمینان ہے, تسلی ہے, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. بلڈ ٹیسٹ بھی کروا سکتے ہیں, کسی کو ڈونیٹ کرنا ہے وہ بھی کر سکتے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. زبردست. طبیب صاحب آپ کی طرف آتے ہیں کہ آپ کو پہلے تو خوش آمدید کہتے ہیں, اور اس کے ساتھ مجھے بتائیں کہ آپ صدر ہیں ڈسٹرکٹ کورنگی کے. کورنگی کے مسئلے مسائل ہو گئے یا آپ گرد و نواح میں دیکھتے ہیں, جیسے کراچی میں تو اوور آل مسئلے مسائل ہیں, آپ کن چیزوں پر فوکس کرتے ہیں؟ میں تقریباً آلموسٹ سبھی مسئلوں کے اوپر, جیسے یہ ہیوی ٹریفک ایک بڑا مسئلہ ہے کراچی کا, لیکن کورنگی کے اندر جتنے بھی حادثات ہوئے ہیں زیادہ حادثات کورنگی میں ہوئے ہیں ہمارے. صحیح. جیسے لاسٹ ٹائم 3 بچوں کی ڈیتھ ہو گئی, وہ کورنگی کراسنگ پہ آ گئے اس کے نمبر کے نیچے. پھر اس کے بعد پانی کا بڑا ایشو ہے. بالکل, پانی کے اوپر میرا, پانی تو پورے کراچی میں ویسے ایشو ہے, پانی کا گیس والی لائن میں پانی آنا, یہ تو پوری کراچی میں ایشو آ گیا. گیس والے جو ہے, پہلے کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا گیس کبھی جاتی تھی, لیکن ابھی گیس والے بھی وہ پانی کی طرح ہی کر رہے ہیں. پانی جو ہے بیچا جا رہا ہے. ہمارا پانی بہت ہے ہمارے پاس, لیکن ہمارا پانی بیچا جا رہا ہے. لیکن نہیں سر, میں نے سنا ہے کہ نہیں, ابھی تو ویسے سنا ہے کہ ڈیم کے اندر پانی کی جو 4 یا 5 دن کا ذخیرہ موجود ہے, تو وہ بھی خبر سنی, اس کے بعد کافی لوگ ٹینشن میں آ گئے. لیکن پانی پھر بھی واٹر بورڈ کے پاس بہت ہے. صحیح. اس کا یوٹیلائز صحیح نہیں ہے. صحیح. اس کو
اگر منصفانہ طریقے سے اس کی جو ہے ڈسٹریبیوشن کی جائے عوام کو پانی ملے گا. لیکن وہ ٹینکروں میں پانی مل رہا ہے, پھر ٹینکروں میں کہاں سے آ رہا ہے؟ ہائیڈرنٹس یہاں لگے ہوئے ہیں, ہائیڈرنٹس پہ آ رہا ہے, برابر والی جو ہے علاقے میں نہیں آ رہا. اچھا میں نے ایک خبر دیکھی تھی, آپ کی اس بات سے یاد ہے کہ کسی نے پکڑا ہائیڈرنٹ مافیا کو, تو انہوں نے کہا کہ یہ اللہ کی قدرت ہے, دعا کرتے ہیں پانی آ جاتا ہے. مطلب میں نے کہا یہ دعا ہمیں بھی بتا دیں, میرے گھر میں 2 دن سے نہیں آ رہا. تو یہ دعا آپ سیکھ کے آئے گا. میں آپ کو کہوں گا کہ ماشاءاللہ آپ کو رنگی میں سب کو وہ دعا سکھائیں, کیونکہ ماشاءاللہ رمضان ایک ایسا مہینہ ہے تنویر صاحب کہ آپ کے جتنے بھی لوگ جو کہ آپ کبھی دیکھتے بھی نہیں, وہ سال میں نظر آ جاتے ایک دفعہ مسجد میں, تو آپ ایک اجتماعی دعا میں وہ دعا کروا دیجیے گا. بڑا کلپ مجھے لگا تھا, پہلے میں نے کہا اس کو میں چلاتا ہوں, لیکن بری بات ہے غلط بات کو زیادہ پروموٹ کرنا. تو مجھے یہ بتائیں کہ ماشاءاللہ تو آپ دراز قد کے آدمی, تو آپ کو ہر کوئی کہتا ہے کہ ہر کام آپ ہی کر دیں, تو مجھے بتائیں کہ کس چیز پر آپ کو زیادہ فوکس رکھوایا جاتا ہے آپ کا کہ کرنگی کا یہ مسئلہ تو صرف آپ ہی دیکھیں گے؟ دیکھیں کرنگی کے مسئلے تو بیسیکلی میں ہی دیکھ رہا ہوں, کیونکہ دوسری جماعتیں جو ہیں وہ پتہ نہیں جیت کے چلی گئی ہیں, کہیں کم کے ویلے میں گم ہو گئی ہیں, وہ وہاں سے غائب ہو گئے, وہ نظر نہیں آتے. بھی سے ایک بڑی مزہ کی آپ کو بتاتا ہوں, ایک ڈانس پارٹی ہوتی تھی, ہیلووین پارٹی, حالانکہ یہودیوں کی پارٹی ہے. میں بھی نہیں جانتا تھا ہیلووین ہوتا کیا ہے. تو مجھے فون آیا, بھائی یہاں پہ جو ہے پورا روڈ بند ہو جاتا ہے. پھر میں نے ڈانس پارٹی بند کروائی. جب میں بند کرانے کے لیے وہ بولا تمہارے باپ بھی نہیں بند کرا سکتا. میں نے کیوں؟ بولا سارے افسران اندر ہیں, سارے لوگ اندر ہیں, واٹر بورڈ کے لوگ اندر ہیں, مطلب جو جس کا نام لو وہ کہتا ہے اندر ہے, منسٹرز بولا اندر ہے. تو اکیلا میں باہر تھا, تو میں نے کہا پھر 30 منٹ کا ٹائم ہے, یہ سارے باہر ہوں گے, پھر میں اندر ہوں گا. اور ویسا ہی ہوا, وہ آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ بڑی ہائپ ہوئی. پھر وہ بند کروایا. اصل میں ہمارے یہاں پہ نا تنویر بھائی, میں یہ بولوں گا جیسے مفتی زاہد صاحب ہیں, ایسے لوگوں کی, یا ہمارے سامنے جو ڈاکٹر بیٹھے ہیں, فرحان بھائی بیٹھے ہیں, ایسے لوگوں کی بڑی کمی ہے. استغفر اللہ, ہیلووین پارٹی بیسکلی شیطان کو ماننا ہے, ٹھیک ہے. تو اس کی تو میں فل کراس کر کے ہم بات کرتے ہیں کہ میں بمانگ دل کہتا ہوں بینگ اے مسلم, الحمدللہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیروکار ہوں, اور الحمدللہ میں خدا کو ماننے والا ہوں. تو اس چیز پہ تو ہم کہتے ہیں نا کہ فل کراس لگاتے ہیں, وہ بھی ریڈ والا. تو اس کے بعد فرحان بھائی آپ کی طرف آتے ہیں. آپ چپ بیٹھے ہوئے ہیں, اور آپ چپ بیٹھے تو اچھا نہیں لگتا. مجھے یہ بتائیں کہ آپ ایک تو اتنے دن سے کہاں تھے, پہلے تو یہ بتائیں سب سے پہلا گلا. ایکچولی میری کوشش ہوتی ہے کہ میری پوری ٹیم جو ہے وہ آپ کے پاس آئے اور اپنے پروڈکٹس کو جو ہے وہ بتا سکے کہ کن چیزوں میں, کن ایکٹیویٹیز کے اندر وہ انگیج ہیں. تو ان کی اپنی موٹیویشن کے لیے بھی وہ اچھا ہے. کل آپ کے پاس سریش آئی تھی. جی سریش, آج وہ صبح میں نے تو اس کو چھٹی دی تھی, لیکن پھر بھی وہ موبائل اسی لیے لے کے چلی گئی. نہیں, انہوں نے اتنے دفعہ موبائل کا پوچھا تو وہ آج لے کے نکل گئی, بس چھوڑیں میں نہیں. تو میں اس لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ میرے جتنا بھی اسٹاف ہے وہ سب آپ سے بھی ملاقات کریں, ان کو بھی بڑا شوق ہوتا ہے کہ آپ لوگوں سے ملیں, موٹیویشن نہیں. اور اسی بات ہے فرحان بھی, آپ سے جب میری پہلی دفعہ بات ہوئی تھی, یاد ہے جب ہم نے ایک پرپوزل آپ کے سامنے رکھا تھا, آپ نے پرپوزل تو بعد میں دیکھا تھا, آپ نے کہا تھا کہ اگر ہم آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں تو صرف میں کام نہیں کروں گا, بلکہ میں بیک اینڈ پہ چلے جاؤں گا, میری ٹیم آگے آئے گی. میں یہ چاہتا ہوں کہ میری ٹیم کا ہر ممبر اس چیز کو جوائن کرے, اور واقعی میں آپ نے وہ سچ کر کے دکھایا. اور اگر ممبر لیڈر ایسا ہو تو پھر چیزیں بڑی اچھی چلتی ہیں, اور اس کے لیے ہیٹس آف ٹو یو ماشاءاللہ. تو سب آپ کی طرف آتے ہیں کہ جو بچہ اگر دانت برش نہیں کرتا, ٹھیک ہے, اور ماں باپ لاڈ میں, کہ پہلے بچے پہ تو لاڈ ہی بڑے سارے نکل جاتے, تیسرے چوتھے پہ تو کٹ پاڑی ہوتی ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ ان ماں باپ کے لیے آپ کیا کہتے ہیں کہ جو آپ کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو ہمارا چننا مننا پہلا ہے. تو کتنے سال سے جو بچوں کو ان کے ٹیتھ برش یا کیا کہنا چاہیے گمز کا کوئی آپ بتاتے ہیں کس طرح سے پروٹیکشن ہوگی؟ ایکچولی جو انٹرنیشنل جتنے بھی فیڈریشنز کے مطابق یہ ہے کہ بچے کا دانت جو ہے نا 6 منتھس میں آتا ہے, تو آپ اس سے پہلے بھی جو ہے نا آپ ان کے دانت یا ان کے مسوڑوں کو صاف کر سکتے ہیں, اور کرنا بھی چاہیے. اس کے ڈفرینٹ جو ہے نا لائک سلیکون برشز آتے ہیں فنگر میں پہن کے, جو ہے جب آپ بچے کو دودھ پلاتے ہیں تو رات کو سلانے سے پہلے آپ اس چیز سے آپ ان کے مسوڑے جو ہے نا وہ صاف کرتے رہیں, کیونکہ جب وہاں پہ کوئی چیز پھنس جاتی ہے, کوئی چیز رہ جاتا ہے. کس چیز سے صاف کرنا ہے؟ سلیکون کے چھوٹے چھوٹے برشز ہوتے ہیں جو آپ فنگر پہ, کچھ بھی نہیں, آپ نے ایون جب آپ کا پہلا دانت نکلتا ہے بچے کا, تب آپ نے برش کروانا ہے وتھ سافٹ برسل. برش آ جاتے ہیں سافٹ برسل کے چھوٹے برشز, بٹ اس پہ فلورائڈ یا کوئی ٹوتھ پیسٹ لگانے کی نیڈ نہیں ہے, جسٹ پانی سے آپ ان کے برش کروا دیں. اور آپ نے جو وزٹس کی بات کی, وزٹ جب اگر ہم بچے کو ہر سال میں فار ایگزامپل اس کا ایک دانت نکلتا ہے 6 منتھس بعد, تو اس کو ود ان 1 ایئر جو ہے نا آپ ڈینٹسٹ کے پاس لے کے جائیں, ڈینٹل ہائیجنسٹ کے پاس لے کے جائیں, چیک کروائیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بچے کے مائنڈ میں جو ہے نا ایک وہ یوز ٹو ہو جاتا ہے. ہمارے یہاں پہ یہ ہے کہ
جب تک دانت خراب نہیں ہوتا ڈینٹل کلینک لے کے نہیں آتے. نہیں لیکن ایک بات میں بولوں گا کہ آپ جب اسمائل کریں تو آپ کے جو چیٹے چیٹے سے دانت آ رہے ہیں ایسے اس کے لیے بھی آنا چاہیے کہ اس پرسنالٹی بڑی اچھی لگتی ہے کہ ماشاءاللہ جب آپ ہنستے ہیں تو when you're smiling your teeth shows that you are a very hygienic person تو وہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے ورنہ لال نیلے پیلے تو سب کے ہی ہو جاتے ہیں. کیسے کریں گے وائٹننگ دانتوں کی؟ وائٹنگ کے اگر اس پہ چلے جائیں پہلے تو ان کے بات کو میں آگے بڑھا دیتا ہوں کہ لائک میں نے ڈسکس کی تھی کہ جب بچے کے دانت اچھے ہو, بچے کے دانت صاف ستھرے ہو تو ان کی سوشل انٹریکشن جو ہے نا وہ اچھی ہوتی ہے, سیلف کانفیڈنس جو ہوتا ہے وہ بڑھ جاتا ہے. اگر ایک بچہ جو ہے وہ ہے ان کا دانت گندا ہے, ان کے منہ سے اسمیل آ رہی ہے تو وہ لوگوں کے ساتھ بات کرنے میں ڈرے گا, آگے بڑھنے میں ڈرے گا, تو اس کی جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ زیادہ کمپرومائز ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. اسی کے ساتھ ہم آپ کی طرف دوبارہ آتے ہیں مفتی زاہد صاحب کو کیونکہ ہمیں بریک پر جانا ہے. ایک سوال آخری پھر اس سے آپ سے چاہیں گے اجازت. مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ لوگ جیسے کہ ہم نے کہا کہ عائشہ نے پوچھا کہ کیسے مکروہ ہوتا ہے اور کیسے روزہ ختم ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن ایک چیز جو کہ روزے کو بار بار گنوایا جاتا ہے, میرا روزہ ہے مجھ سے بات مت کرو, میرا روزہ ہے میں کام نہیں کر سکتا, آج تو کیونکہ میرا روزہ ہے, تو مطلب یہ جو بار بار بتانا یا اس کی برانڈنگ کرنا کہ آئی ایم فاسٹنگ یا میں روزے میں ہوں, تو یہاں پر ثواب جو اللہ تعالیٰ اور آپ کا کنیکشن ہے نا روزے کا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ روزہ میرے لیے اور اس کی جزا میں دوں گا, اور اللہ تعالیٰ کو روزے دار کی منہ کی بدبو بھی مشک اور عنبر سے زیادہ پسند ہے خدا کو. تو مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت وہ جو ثواب ہے یا جو ایک اصل اس کا کہتے ہیں نا کہ فلیور ملنا چاہیے, کیا وہ اس کا حقدار رہتا ہے؟ اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ آپ کس وقت یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ جی میں روزے سے ہوں. ہر وقت آج کل جو اچھا ایک مسئلہ اس میں یہ آتا ہے کہ اگر اس کا مقصد ہے ریاکاری, دکھلاوا, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ میں روزے دار ہوں, میں روزہ رکھے ہوا ہوں, اس صورت میں تو آپ کو جو اجر ملنا ہے اس سے آپ فارغ ہیں, کوئی ثواب نہیں ہے, کوئی اجر نہیں ہے. کیونکہ ریاکاری میں جب بندہ چلا جاتا ہے تو لا تبطلو, ہر چیز باطل ہو جاتی ہے. قرآن کہہ رہا ہے باطل نہ کرو, برباد نہ کرو. اچھا اسی سوال کے ساتھ دوسرا جز جو بڑا لازم اور اہم جز ہے, چند مقامات ایسے ہیں کہ جن مقامات پر آپ نے یہ بات کرنی ہوتی ہے کہ میں روزے سے ہوں. مثال کے طور پر آپ کا کسی سے کوئی جھگڑا چل رہا ہے, سامنے والا بار بار بدتمیزی کر رہا ہے, لڑائی کر رہا ہے, آپ اس کو جواب دینے کی بجائے آپ صرف اتنا کہہ دیں کہ بھائی میں روزے سے ہوں, میں لڑنا نہیں چاہتا, کیونکہ روزہ میں صبر سکھاتا ہے, گالم گلوچ سے بچنے کا نام روزہ ہے, بحث و بحث سے بچنے کا نام روزہ ہے. تو لہٰذا اس طرح کی صورتحال کے اندر اگر بندہ یہ کہے کہ اپنی جان چھڑا لے کہ میں روزہ دار ہوں, میں روزے سے ہوں, ٹھیک ہے, چچڑا پن ہو گیا, لڑائی جھگڑے ہو گئے, نچاکیاں اتفاقیاں ہو گئے, تو ان تمام صورتوں کے اندر بندہ یہ جملہ کہہ سکتا ہے کہ میں روزے سے ہوں. اگر کہنے کا مقصد یہ ہو کہ نہیں جی میں تو روزہ دار ہوں, میں نے تو روزہ رکھا ہوا ہے, تو مقصد اگر دکھلاوا ہے, ریاکاری ہے, تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. نہیں ایک چیز اور ہے نا یہاں پہ کہ جب آپ کسی بھی کاؤنٹر پہ جاتے ہیں, I'm not going to point anyone, بٹ ایک کیسے آپ میرے پاس آئے, میرے پاس یہ میں کارڈ بیچ رہا ہوں, ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ ذیشان مجھے یہ کارڈ پرنٹ کر کے دو, اور میں نے کہا مفتی صاحب ابھی بات مت کریں کیونکہ میرا روزہ ہے, تو میرا تو کام ہے نا, مجھے تو وہ کرنا ہے, ٹھیک ہے, اس پر روزے کا بتانا تو وہ ثواب سے دور نہیں ہوگا. ہاں وہ ثواب سے دوری ہے. اب اس میں خام خواہ والی بات ہے نا کہ میرا تو روزہ ہے. مثال کے طور پر روزہ تو ہے ہی تکلیفیں برداشت کرنے کا نام, روزہ تو ہے ہی صبر و تحمل کا نام. یعنی اگر آپ کام کرتے ہیں, بھوک لگے گی تو روزے کا آپ کو لطف ملے گا, پیاس لگے گی تو روزہ رکھنے کا مزہ ہوگا نا, کیونکہ روزہ تو ہمارے نبی کی ان اداؤں کا نام ہے کہ جب آپ غار کے اندر تھے, اسلام کی خاطر ہجرت کی آپ نے, تو غار کے اندر جتنا دورانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما رہے, آپ نے کچھ کھایا بھی نہیں, کچھ پیا بھی نہیں, اور آپ قیام میں کھڑے رہے. تو اس وقت کی جو تکالیف تھی میرے رب کو اس قدر پسند آئی کہ رب نے قیامت تک آنے والے لوگوں پر یہ روزہ فرض کر دیا کہ لوگوں تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے. اب یہاں ساتھ ساتھ بھائی ایک چھوٹا سا میسج پیغام ہے کہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے, فرض ہے کہ آپ حق کے ساتھ رہیں, باطل کا مقابلہ کریں. کہیں پر ظلم ہو رہا ہے, ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں, مظلوم کی آواز بنیں, ظالم کے خلاف کھڑے ہو جائیں, کوئی باغی ہے تو باغی کے خلاف کھڑے ہو جائیں. تو یہ ماہ سیاہ ماہ غفران ہمیں اسی چیز کا درس دینے کے لیے آیا ہے کہ صبر و تحمل کر کے اپنے اندر جہاد اور جذبہ پیدا کریں. تو میرے ساتھ بیٹھے ہمارے بھائی ہیں, میں نے ان کا ایک دو جگہ پہ کام دیکھا, مجھے بڑی خوشی ہوئی, آج ملاقات ہو گئی ہے. تو ان کا یہی کام ہے ماشاءاللہ کہ یہ آواز اٹھاتے ہوئے نظر آتے ہیں ظلم کے خلاف, کہیں پر کوئی بے انصافیاں ہو رہی ہیں, تو یہ چیز مجھے بڑی اچھی لگی ہے ان کی, میں نے دیکھی ہیں ویڈیوز وغیرہ. تو بہرحال تنویر چودھری صاحب کے لیے ہماری دعائیں ہیں, اللہ ان کو استقامت عطا فرمائے. آمین. اللہ تعالیٰ ان کو خاص تحفظ میں رکھے کیونکہ ان جیسے لوگوں کی ہمیں بہت ضرورت ہے. مفتی صاحب آپ کا بہت شکریہ, کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اسی کے ساتھ ایک وقفہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
और जी वेलकम बैक। और इसी के साथ साथ जब हम ट्विन में काम कर रहे होते हैं ना तो पता नहीं चलता। तो जी क्या तनवीर साहब से आपका क्वेश्चन है आयशा? तनवीर साहब से मैं सवालात इतने करना नहीं चाहूँगी, उसकी वजह पता है क्या? ये एक बहुत ही अच्छा रोल मॉडल है, ऑलरेडी इतने अच्छे काम कर रहे हैं, लेकिन अगर ये कोरंगी के हिसाब से गैस के बारे में आपने बात की थी कि गैस की शॉर्टेज क्यों है, और ये मतलब पहले शुरू पता है कैसे हुआ था? सर्दियों में तो समझ आता था चलो लोग कर रहे हैं, ये और पूरे साल अब क्या ये सिलसिला हो गया है? ये एक प्री प्लानिंग गेम है। अच्छा, ये हमें लेकर जाना चाह रहे हैं गैस से निकाल के, और प्राइवेट एलपीजी सिलेंडर्स नहीं होते जो, ये आप देख लीजिएगा आगे जाके, ये मेरी आज अपने इस चैनल के तवज्जुह से देख लीजिएगा, ये आप 5 साल बाद, 7 साल बाद, 8 साल बाद ये उस तरफ लेकर जा रहे हैं हमें। गैस बिल्कुल बंद कर देंगे, फिर आपने जो है ना वो सिलेंडर्स आ जाएंगे आपके पास और यही बेचेंगे, गैस कंपनी बेचेगी आपको, ठीक है? इनके जैसे पंप स्टेशन होते हैं इस तरह इनके फ्यूल स्टेशन होंगे। एक तो ये, दूसरा ये अभी जो है इन्होंने क्या शुरू कर दिया है, इदारे को देख के ना वो कहते हैं ना दूसरे इदारे को देख के जो उसके अंदर काली भेड़े होती है, वो जो 2 नंबरी कर रही होती है, उनको देख के इन्होंने भी रंग पकड़ लिया है, इन पे भी रंग चढ़ गया है ना अभी गैस वालों पे भी। अभी इन्होंने क्या किया, पहले सुना था आपने कि इलेक्ट्रिक के कुंडे जो है बेचे जाते हैं, पानी के कनेक्शन बेचे जाते हैं, पानी घर घर में बेचा जाता है, अब गैस भी बेची जा रही है ब्लैक में। अभी मैंने रिसेंटली एक 3 कनेक्शन मैंने कटवाए हैं और उसके ऊपर बड़ा बवेला हुआ, वो इलियास गोट में जा रही थी गैस, फी घर से 40,000 50,000 रुपया लिया गया, एक घर से 40-50 हजार रुपया, और कच्ची आबादी, और फी महीना जो है 1,500 रुपए। फिर मैंने वो कनेक्शन कटवाए, उनको FIR हुई, फिर उसके बाद क्या हुआ, वो मिल गए फिर दोबारा। पुराने जमाने में आ गए हम लोग, पता है? हाँ, सिलेंडर और ये सब क्या चल रहा है, ये इलेक्ट्रिक वैसे चूल्हे आ जाए तो बिजली का बिल बेइंतहा। देखें, हम जो आम लोकल लोग हैं ना, हम सरवाइव कर रहे हैं, बिजली पानी गैस बुनियादी सहूलतें। अच्छा, हमारे जितने भी गवर्नमेंट इदारे हैं उसमें आप एक चपरासी भी है ना, वो भी लेविश लाइफ गुजार रहा है, गुजार रहा है। आप उनकी एक्टिविटी देखोगे ना, आप परेशान हो जाएंगे, उनको इतना पैसा मिल रहा है, और आप जो आप हर घर है, हर फैमिली है, हर लेडीज है, वो परेशान है। अच्छा तनवीर भाई, एक बात और बताइएगा कि जब आप माशाल्लाह एक ओहदे पर होते हैं, फिर एट बिहाइंड आपका फैमिली भी है, सबको डर नहीं लगता बोलते हुए? देखें, डर किस बात का, जब आपने सोच लिया कि अपनी कौम के लिए, अपने लोगों के लिए, अपने आने वाले मुस्तकबिल के लिए कुछ करना है, तो फिर आपका डर खत्म हो जाता है। अल्लाह पाक की तरफ से, अल्लाह यकीन माने, अल्लाह पाक करवा रहे होते हैं, फिर आपके पीछे और आपकी देखभाल फिर अल्लाह, आपने अल्लाह पाक के सुपुर्द कर दिया। क्या बात है, अल्लाह पाक के सुपुर्द। इस पे तो सैल्यूट होना चाहिए मेरे भाई। जब मैंने डंपर्स के ऊपर इतना बड़ा झगड़ा, मैंने अपने कुरंगी के अंदर डंपर्स खत्म कर दिए, जबरदस्त, सब खत्म कर दिया मैंने, जबरदस्त। ये पानी है, पानी के ऊपर जंग चल रही है हमारी वाटर बोर्ड के साथ, इंशाल्लाह 3 से 5 मंथ के अंदर ये पानी भी ले आएंगे इंशाल्लाह। और अब यही चीजें हमें ऐसे लोगों की बहुत ज्यादा जरूरत है। तनवीर भाई, आपसे एक रिक्वेस्ट कि वक्तन फवक्तन आप प्रोग्राम्स में आते रहा करें, क्योंकि हमें आप जैसे लोगों की, जैसे कि हम अपने रूपानी फाउंडेशन वालों को कहते हैं कि कोई भी आएगा, ये फरहान नहीं है, ये डॉक्टर साहब नहीं है, ये दोनों रूपानी है, तो ऐसे आप भी आए, क्योंकि हमें उन लोगों को गैदर करना है। शादियां बहुत चैनल करवा रहे हैं, हम शादियां नहीं करवाते, तो हमें उन मसाइल पर बात करनी है कि जहां पर वाकई में, अगर हम बात करते हैं रूपानी फाउंडेशन की, तो ये लोग उन पसमानदा इलाकों में जाकर लोगों को एजुकेट करें, जहां पे अब अगर लिटरेसी रेट देखते हो तो 90, 95, 99.9% जा रहा है, तो हमें ऐसे लोगों की बहुत होता है। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आमीन। जी, हम डॉक्टर साहब की तरफ आते हैं। जी आयशा, क्या सवाल आपका? ये जो ओरल हेल्थ के बारे में, हाइजीन की बात कर रहे हैं, तो ये बताएगा कि ये प्रेग्नेंट लेडीज़ और उनके जो बेबीज़ हैं, उनके ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ता है, इसका किस तरह से इसको ख्याल रखा जाए? तो सबसे पहले तो प्रेगनेंसी प्लान करने से पहले साइंस बोलती है कि अपनी मसूड़ों की सफाई बहुत ज़्यादा लाजमी है। ये आज टीवी के चैनल के थ्रू मैं सबको बताऊंगा। जब भी कोई प्रेगनेंसी प्लान करता है तो उससे पहले अपने मसूड़ों की सफाई लाजमी करवाएं। आप डेंटिस्ट के पास जाएं, डेंटल हाइजीनिस्ट के पास जाएं और मसूड़ों की सफाई करवाएं। वजह क्या है? वजह यह है कि प्रेगनेंसी में हार्मोनल डिसबैलेंस, हार्मोनल चेंजेस आ जाती हैं। तो सबसे पहले प्रेगनेंसी जिंजिवाइटिस बोलते हैं। प्रेगनेंसी में क्या होता है कि हार्मोनल चेंजेस की वजह से हमारे मसूड़े खुद ब खुद स्वेल कर जाते हैं, ब्लीड कर जाते हैं। अगर
प्रेगनेंसी से पहले अगर आप अपना ओरल हाइजीन सही करवाते हैं, जो आपके मसूड़ों के अंदर जो गंदगी जमा है, जो खाना फंसा हुआ है, उसको आप क्लीन करवाते हो, साफ करवाते हो, तो जो प्रेगनेंसी जिंजिवाइटिस है उसके चांसेस कम हो जाते हैं। अच्छा, देखिए कितने पहले से सिलसिला चल रहा है। और सेकंड ये है कि जो साइंस कहती है कि आपकी जिंजिवाइटिस और जी एक मिनट का आपसे यहाँ पे पहुँच देंगे, क्योंकि रूपानी फाउंडेशन क्या कहता है, क्या बताता है और क्या उनका मंशूर है, आइए देखते हैं इस डॉक्यूमेंट्री में। और जनाब वेलकम बैक। और आपने डॉक्यूमेंट्री देखी, इसके अंदर रूपानी फाउंडेशन का तमाम जो ये काम कर रहे हैं उसके अंदर शॉर्टली दिखाया गया है, लेकिन इस काम के पीछे एक कड़ी मेहनत होती है। जी डॉक्टर साहब, जल्दी से साथ चल रहा था प्रेगनेंसी और उसके हवाले से, तो कुछ बात आपकी प्रेगनेंसी के बारे में बात कर रहा था कि अगर आपकी ओरल हाइजीन सही नहीं हो, अगर ओरल हाइजीन ठीक ना हो, तो वो डायरेक्ट इफेक्ट करता है हमारे बच्चे पे। ठीक है, प्री टर्म बर्थ जो होते हैं, टाइम से पहले बच्चा पैदा होना या कम वेट का बच्चा पैदा होना, ऐसे मसाइल जो है ना डायरेक्ट आपके रिलेटेड है आपके पेरेंटल डिजीज़ से। अगर आपके पेरेंटल डिजीज़, आपके मसूड़ों की जो सफाई सही नहीं है, मसूड़ों में बीमारी है, तो वो जरासीम जो है ना वो हमारे फेटस को डिस्टर्ब करता होता है, फेटस को इफेक्ट करता होता है। तो इसलिए पहले भी मैंने बताया था कि जब भी प्रेगनेंसी प्लान हो तो लाजमी है कि आप अपने डेंटिस्ट और डेंटल हाइजिनिस्ट के पास विजिट कर लें और अपने मसूड़ों की सफाई करवाने। इसी के साथ बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने जो इनके फरहमी, आपका शुक्रिया। तनवीर भाई, आपसे लास्ट 1 मिनट है, मैं सवाल करूंगा कि अब आपकी जो नौजवान जितने भी लोग आपके इर्द गिर्द मौजूद है, क्या आप समझते हैं कि वो आपके साथ शाना बशाना खड़े होते हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जो मेरा डिस्ट्रिक्ट है कुरंगी, लांडी, शाह फैसल के यूथ, बच्चे, नौजवान बिल्कुल मेरे साथ खड़े हुए हैं। वो पानी का मसला हो, वो गैस का मसला हो, वो बिजली का मसला हो, वो किसी भी किस्म का मसला हो, किसी के साथ ज्यादती हो जाए, जुल्म हो जाए, तो माशाल्लाह यूथ मेरे साथ खड़ी हुई है। और मैंने सबको यही कहता हूँ कि हमने अपनी जिंदगियां तबाह करेंगे तो आने वाली नस्लों को आबाद करेंगे। क्या बात है, जबरदस्त बात है। तो हमें जो है ना जदोजहद करनी है और हमने अपनी जिंदगी को तबाह करना है, फिर आने वाली नस्लों को बचाना है। हम सब आपके साथ हैं, जैसे भी एक कॉपरेशन की आपको जरूरत हो इंशाल्लाह। और इसी के साथ आपका बहुत शुक्रिया, आपने कावा पीना है क्योंकि आपको भी इस वक्त बीमारी ने घेरा हुआ है, तो इसी के साथ आपका शुक्रिया, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमें हैदर अली ने ज्वाइन किया है, आपको खुशामदीद कहेंगे नाते रसूल महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी के साथ हम ब्रेक पर जाएंगे और तमाम लोगों का यहाँ पे शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदीने में जो गुज़री हैं वो रातें याद आती हैं। मदीने में जो गुज़री हैं वो रातें याद आती हैं। मुझे आका के रोज़े की वो बातें याद आती हैं। मुझे आका के रोज़े की वो बातें याद आती हैं। वो अजेवा हो या अंबर हो या ज़मज़म हो, मदीने में वो अजेवा हो
अंबर हो या ज़मज़म हो मदीने में जो आका ने अता की थी खैराते याद आती है जो आका ने अता की थी खैराते याद आती है और बकाए दीन के खातिर कटाए जिसने दो बाजू बकाए दीन के खातिर कटाए जिसने दो बाजू मुझे सरकार गाजी की वफाए याद आती है मुझे सरकार गाजी की वफाए याद